مہنگائی سے ستائی عوام پر مزید بوجھ، حکومت نے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر دیا۔ پیٹرول کی قیمت میں 2.50 روپے فی لیٹر کا اضافہ۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت میں 4.75 روپے فی لیٹر بڑھ گئی۔ مٹی کا تیل 4 روپے فی لیٹر مہنگا ہو گیا۔ وزیراعظم کل لاہور آئیں گے، پنجاب کابینہ کے اجلاس سے خطاب۔ گورنر اور وزیر اعلیٰ پنجاب سے الگ الگ ملاقاتیں بھی شیڈیول۔ سردار عثمان بزدار سانحہ ساہیوال پر جی آئی ٹی کی رپورٹ پر بریفنگ دیں گے۔ پاکستان کی جانب سے امن کا ایک اور پیغام، بھارتی پائلٹ کی رہائی کا اعلان۔ بھارتی پائلٹ کو صبح 9 سے دوپہر 3 کے دوران واہگہ بارڈر کے راستے واپس بھجوائے جانے کا امکان۔ امن کے البردار مگر جارحیت پر دشمن کو سبز کرنے پر رہتی ہے نظر۔ بزدل بھارتیوں کو کرارا جواب دینے پر فوج کو سلام۔ شہر میں ریلیاں اور مظاہرے، مودی گردی نامنظور کے نعرے۔ پنجاب یونیورسٹی میں طلبہ کی بڑی ریلی۔ ریلوے پر ریم یونین کی بھارتی جارحیت کے خلاف ریلی۔ مزدوروں نے مودی کا پتلا نظر آتش کر دیا۔ انجمن تاجران کا بھی شاہ عالمی میں مظاہرہ۔ تحریک لبیک کی بھی تاج باغ سے ہربنس پورہ تک فوج کے حق میں ریلی۔ ینگ ڈاکٹرز اور نرسز کی جیل روڈ پر ریلی۔ پاک فوج کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی۔ ریئل اسٹیٹ ڈیلرز کی فیصل ٹاؤن سے اللہ گول چکر تک ریلی۔ گڈ ٹرانسپورٹرز کی مول روڈ پر ریلی۔ چیئرنگ کراس پر صحافی برادری کی ریلی۔ بھارتی جارحیت کے خلاف بین المذاہب رہنما بھی میدان میں آ گئے۔ پاک فوج کے ساتھ شانہ بشانہ چلنے کا عزم۔ سردار بشن سنگھ کہتے ہیں بھارتی سکھوں کے دل میں بھی پاکستان میں دھڑکتے ہیں۔ پاکستان سکھوں کی مقدس زمین ہے، آنچ نہیں آنے دیں گے۔ صوبائی وزیر اقلیتی امور اعجاز عالم بولے، بھارت امن کی بات کو کمزوری نہ سمجھے، پوری مسیحی برادری پاک فوج کے ساتھ کھڑی ہے۔ گردوارہ ڈیڑا صاحب میں مختلف مذاہب کے رہنماؤں کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ جو وار کرے گا سخت پچھتائے گا، ان کا جواب پتھر سے دیا جائے گا۔ بھارت میں پاکستان پر حملہ کرنے کی ہمت نہیں، ایٹمی دھماکے کر کے پاکستان کو ناقابل تسخیر بنا دیا۔ شاہینوں کو جے ایف 17 تھنڈر کا تحفہ دیا۔ ملک کا بھرپور دفاع کرنے پر خوشی ہے۔ نواز شریف کی کوٹ لکھپت جیل میں پارٹی رہنماؤں سے ملاقات میں گفتگو۔ پی ایس ایل 4 کے لیے ٹکٹس کی فروخت کا معاملہ، 500 اور 1000 روپے والی ٹکٹس فروخت، 2 اور 3000 روپے والی چند ٹکٹس باقی۔ تمام میچز شیڈیول کے مطابق ہوں گے، چیئرمین پی سی بی احسان مانی نے واضح کر دیا۔ اور پنجاب گروپ آف کالجز کے زیر اہتمام سائنس میلہ، طلبہ کے تیار کردہ 350 سے زائد ماڈلز نمائش کے لیے پیش۔ ہونہار طلبہ میں شیلڈز اور دیگر انعامات تقسیم کیے گئے۔